बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी के सामने शाम का खाना रख दिया जाए और उधर नमाज के लिए इकामत भी हो जाए तो पहले खाना खा ले और नमाज के लिए जल्दी ना करे यहाँ तक कि खाने से फारिग हो जाए। नाजरीन, जिंदगी अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत है, सेहत भी उसी की रहमत है, लेकिन सेहत को बरकरार रखना और बीमारियों से बचना इंसान की जिम्मेदारी है। पुराने वक्तों के हिकमत भरे नुस्खे और तजुर्बे आज भी काम आते हैं अगर सही अंदाज में अपनाए जाएं। आज हम आपके लिए ऐसे नायाब और कारगर घरेलू नुस्खे लेकर आए हैं जो आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं, सेहत में इजाफा कर सकते हैं और आपको तंदुरुस्त रख सकते हैं। तो ध्यान से सुनिए और अमल कीजिए। नाजरीन, सांप दांतों से डसता है और इंसान आंखों से, इसलिए अपनी आंखों की हिफाजत करें। हमेशा अपनी नज़रों की हिफाजत करें। जो शख्स थोड़े पर सब्र नहीं करता वो हमेशा गरीब रहता है। खाने में कोई जहर घोल दे तो उसका इलाज मुमकिन है, मगर कान में कोई जहर घोल दे तो उसका इलाज मुमकिन नहीं है। नाजरीन, रात को चांद की चांदनी में चहलकदमी करने से जहनी दबाव यानी डिप्रेशन में कमी आती है। खाना खाते वक्त किसी की बुराई करने से खाने से बरकत उड़ जाती है। सुबह सवेरे उठने के बाद अगर पेशाब ना आए तो यह सेहत की खराब होने की निशानी है। जो इंसान एक सांस में पानी पीने का आदी हो तो जान लें कि वो जल्दबाज होता है। जिस इंसान को बहुत ज्यादा गुस्सा आने लगे तो जान लें कि उसको अंदर से कोई खुफिया बीमारी खा रही है। अगर हर वक्त थकावट रहने लगे तो जान लो कि तुम्हारे खून में हीमोग्लोबिन की कमी है। नाजरीन, हो सकता है किसी इंसान की नीयत ठीक हो और उसका अक्स दिखाने वाले की नीयत ठीक ना हो, लिहाजा हर सुनी सुनाई बात पर एतबार मत करें। नमक का ज़्यादा इस्तेमाल बदन पर असर करता है, इसलिए नमक मुनासिब इस्तेमाल करें। दांत का दर्द दूर करने के लिए लहसुन का पानी निकाल कर दांत पर रुई के साथ लगाओ, मुंह को खुला छोड़ दो, मवाद निकल आएगा और दर्द खत्म हो जाएगा। गर्म या मीठी चीज़ों के बाद ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से दांत जल्दी खत्म हो जाते हैं। अगर जिल्द पर सफ़ेद धब्बे पड़ने लगे तो समझो कि तुम्हारे जिस्म में विटामिन डी की कमी है। अगर खांसी रात को बढ़ जाए तो जान लो कि तुम्हारे फेफड़ों में बलगम जमा है। नाजरीन, कमर के नीचे अगर दर्द हो तो समझो कि तुम्हारी रीढ़ की हड्डी में कोई मसला है। अगर हाथ पांव सुन्न रहने लगे तो जान लो कि तुम्हारा खून गाढ़ा हो रहा है। दूध पीकर खजूर खा लेने से दिमाग तेज होता है। पालक खाकर फौरन सो जाने से नींद ठीक तरह से नहीं आती। ठंडे पानी के बाद चाय बिल्कुल न पिएं, आपके दांतों को भारी नुकसान पहुंच सकता है। फकीर को सदका आजिज़ी और अदब के साथ दो, क्योंकि खुश दिली से सदका देना ही कबूल होने की निशानी है। नाजरीन, खाने के बाद नींद आने लगे तो जान लो कि ये अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती की निशानी है। अगर बाएं बाजू में दर्द हो तो दिल कमजोर होने की निशानी है। अगर दाएं बाजू में दर्द हो तो ये जिगर के कमजोर होने की निशानी है। चेहरे का मोटा हो जाना जिस्म में चर्बी का बढ़ना और बुढ़ापे की निशानी है। बड़ा बनने से पहले छोटा बनो, क्योंकि बड़ी बड़ी इमारतों की बुनियाद छोटी छोटी ईंटों से ही बनी होती है। कमी और खामियां सभी में होती है, मगर नजर सिर्फ दूसरों को ही आती है। कच्ची गाजर खाने से खून गाढ़ा नहीं होता और गाजर दिल के दौरे से भी बचाती है। क़यामत की निशानी में से एक निशानी ये भी है कि झूठे लोगों की इज्जत होगी और सच्चे लोग जलील हो रहे होंगे। 4 चीजें संभाल कर रखो, कामयाबी तुम्हारा मुकद्दर होगी। नमाज में दिल, तन्हाई में सोच, महफिल में जुबान और रास्ते में निगाह। नाजरीन, अपने रिस्क में बरकत चाहती हो तो रोजाना आयतुल कुर्सी पढ़कर काम शुरू करो। अगर पेट फूला रहे तो जान लो कि तुम्हारी आंतें गैस से भरी हुई है। आंखों के सामने अगर तारे नजर आए तो जान लो कि तुम्हारा ब्लड प्रेशर गिर रहा है। अगर सूंघने की ताकत कम हो तो जान लो कि तुम्हारे दिमाग की नसें कमजोर है। नाक की नोक पर अगर दाने निकल आए तो समझ लेना कि तुम्हारा हार्मोनल बैलेंस खराब हो चुका है। अगर रात को पैरों में जलन होने लगे तो जान लो कि तुम्हारा ब्लड सर्कुलेशन कमजोर हो गया है। पट्ठों में अकड़न रहे तो समझो कि तुम्हारे जिस्म में पोटेशियम की कमी है। हाथों की हथेलियां अगर लाल हो जाए तो जान ले कि तुम्हारा जिगर गर्म हो चुका है। अगर सुबह उठते ही चक्कर आए तो समझ लो कि तुम्हारा ब्लड सर्कुलेशन कम हो रहा है।
اگر یادداشت کمزور ہو تو جان لو کہ تمہارا دماغ صحیح خوراک نہیں لے رہا۔ اگر بھوک نہ لگے سمجھ لو کہ تمہارا میٹابالزم سست ہو گیا ہے۔ اگر اسکن پر کھجلی ہو تو جان لو کہ تمہارا جگر صاف نہیں ہے۔ کھانے کے بعد اگر تھکاوٹ ہو تو سمجھ لو کہ تمہارا ہاضمے کا نظام سست ہے۔ ناظرین، انسان کو انسان سے دور کرنے والی پہلی چیز زبان ہے اور دوسری چیز پیسہ ہے۔ صبح سویرے سبزی میں جا کر لمبی لمبی سانس لینے سے دل کی بیماریاں کم ہو سکتی ہے۔ واش روم کی بدبو ختم کرنے کے لیے شہتوت کی لکڑی جلائی جاتی ہے۔ اگر ہاتھوں اور پیروں کی اسکن سخت ہو تو دھوپ میں بیٹھنے سے نرم ہو سکتی ہے۔ بدن کی الرجی میں فوراً 1 گلاس نیم گرم پانی پی جاؤ، الرجی ختم ہو جائے گی۔ 2 چیزیں ایسی ہیں جو انسان کو زندگی میں صرف ایک ہی بار ملتی ہے، عزت اور جوانی۔ جو شخص آپ کے سامنے دوسروں کی برائی کرتا ہے اسے کبھی دوست مت بناؤ، کیونکہ وہ دوسروں کے سامنے آپ کی بھی برائی کرے گا۔ جتنا ہو سکے پانی زیادہ پیئیں، یہ کھانا ہضم کرتا ہے، دماغ کی طاقت بڑھاتا ہے اور غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے۔ اگر اپنے مقصد سے پہلے کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو 3 باتیں یاد رکھو: اللہ پر بھروسہ اور یقین، لگاتار محنت اور غلط ساتھیوں سے دوری۔ اللہ تعالیٰ نے کئی چیزوں میں شفا رکھی ہے۔ قرآن میں شفا ہے، صدقہ میں شفا ہے، آب زمزم میں شفا ہے، شہد میں شفا ہے، صلہ رحمی میں شفا ہے، سورہ فاتحہ میں شفا ہے، کلونجی میں شفا ہے، سفر کرنے میں شفا ہے۔ کھانا کھاتے وقت بیچ میں پانی پینے سے موٹاپا بڑھتا ہے اور ہاضمے پر اثر پڑتا ہے۔ کھجور کا جوس پینے سے دل کا دورہ نہیں پڑتا اور طاقت میں کمی نہیں آتی۔ اگر جوڑوں میں درد ہو یا شریر سستی ہو تو پانی زیادہ پیئے، اس سے آرام ملے گا۔ آدھا گلاس سے کم سرسوں کے تیل میں 8 سے 10 لہسن کی کلیاں اور 1 چمچ اجوائن ڈال کر دھیمی آنچ پر پکائیں۔ جب لہسن ہلکا بھورا ہو جائے تو تیل ٹھنڈا کر کے چھان لیں۔ رات کو اس تیل کو ہلکا گنگنا کر کے کمر، ٹانگوں اور تلووں پر 10 سے 15 منٹ مالش کریں۔ پرہیز: ٹھنڈی چیزیں، برف والی پانی، دیر رات تک جاگنا اور زیادہ تلی بھنی چیزوں سے بچیں۔ جتنا کم کھاؤ گے اتنی زیادہ دیر تک جوانی برقرار رہے گی۔ میٹھی اور گرم چیزیں کھانے کے بعد ٹھنڈا پانی پینا دانتوں کو خراب کرتا ہے۔ اگر رات کو سوتے وقت 1 چمچ زیتون کا تیل پی لیا جائے تو شوگر کنٹرول میں رہتی ہے اور پیٹ کی چربی کم ہو جاتی ہے۔ بادام اور انجیر کا ملک شیک توانائی فراہم کرتا ہے۔ مسوڑوں میں درد یا سوجن ہو تو فٹکری والا نیم گرم پانی مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ نیم کی مسواک دانتوں کی صفائی کے لیے بہترین مانی جاتی ہے۔ جن کی سانس پھولتی ہو وہ بیر کھائیں۔ اگر پیشاب کا رنگ گہرا ہو تو جان لو کہ تمہارے جسم میں پانی کی کمی ہے۔ اگر سانس پھولنے لگے تو جان لو کہ تمہارے پھیپھڑے صحیح کام نہیں کر رہے۔ پٹھوں میں اگر کھچاؤ ہو تو سمجھو کہ تمہارے جسم میں میگنیشیم کی کمی ہے۔ اگر پیٹ میں گیس بنی رہتی ہے تو جان لو کہ تمہارا کھانا صحیح سے ہضم نہیں ہو رہا۔ ہونٹ اگر پھٹتے رہے تو سمجھ لو کہ تمہارے جسم میں پانی کی کمی ہے۔ ناک سے اگر خون آئے تو جان لو کہ تمہارا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ کمر میں اکڑن ہونے لگے تو جان لو کہ تمہاری ہڈیاں کیلشیم کی کمی کا شکار ہے۔ اگر سر میں اکثر درد رہنے لگے تو سمجھو کہ تمہارا بلڈ پریشر بڑھ رہا ہے۔ ہاتھوں کی انگلیاں اگر سن ہو جائے تو سمجھ لو کہ تمہارا خون گاڑھا ہو رہا ہے۔ ناظرین، آنکھوں کے نیچے سے ہلکے بن جائیں تو جان لو کہ تمہارے گردے تھک چکے ہیں۔ اگر بال تیزی سے گر رہے ہوں تو سمجھ لو کہ تمہارے جسم میں وٹامنز کی کمی ہے۔ ناظرین، بدن پر اگر روز سوئیاں چبھنے لگے تو جان لو کہ یہ جادو کی پکی نشانی ہے۔ اگر ہاتھوں میں پسینہ آئے بغیر تھرتھراہٹ ہو تو سمجھ لو کہ تمہارے تھائرائیڈ خراب ہے۔ ہڈیوں سے کڑاکے کی آواز آتی رہے تو جان لے کہ تمہارے جوڑوں میں چکناہٹ ختم ہو رہی ہے۔ اگر سونے کے بعد منہ سے لار بہے تو سمجھ لو کہ تمہارا سانس لینے کا سسٹم بند ہے۔ اگر پیٹ کے بالکل اوپر درد ہو تو جان لو کہ تمہارا معدہ تیزابیت کا شکار ہے۔ اگر کھانے کا ذائقہ اچھا نہ لگے تو سمجھ لو کہ تمہارے منہ میں بیکٹیریا بڑھ گئے ہیں۔ کانوں کے اندر خارش یعنی کھجلی کا ہونا یادداشت کمزور ہونے کی نشانی ہے۔ اگر انگلیاں کے ناخن نیلے پڑ جائیں تو جان لو کہ تمہارے خون میں آکسیجن کی کمی ہے۔ اگر زیادہ پسینہ آنے لگے تو جان لیں کہ آپ کے لیور میں گرمی کی شکایت پیدا ہو چکی ہے۔
کھانا کھانے کے فوراً بعد سونا عقل کو کمزور کرتا ہے اور پاگل پن پیدا کرتا ہے۔ لیچی گرمیوں کا ایک نایاب تحفہ ہے جو تھوڑے عرصے کے لیے ہی آتا ہے۔ یہ بلڈ پریشر کے مریض لوگوں کے لیے نہایت مفید چیز ہے۔ اس کے علاوہ لیچی جگر کے مریض لوگوں کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ زیادہ سوچنا انسان کو ختم کر دیتا ہے، بس دعا کرو اور آگے اللہ پر چھوڑ دو۔ اللہ تعالی ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور ہماری تمام جائز خواہشات کو پورا فرمائے، آمین۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ ایسی ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ دوستو یاد رہے، کسی بھی چیز کا استعمال اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر مت کریں۔ یہ سب عام معلومات کے لیے ہے۔ استعمال سے پہلے چیک اپ کروائیں اور ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق استعمال کریں۔ شکریہ۔